बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। मेरा नाम है शाहिद पठान और आप देख रहे हैं नूरे हदीस। प्यारे दोस्तों, पिछली वीडियो में हमने बताया था कि सऊदी अरब में मूर्ति पूजा दोबारा शुरू हो गई और इस बात पर हमने बहुत ही डिटेल में बताया था। अब एक ऐसी खबर सऊदी अरेबिया के हवाले से बताने वाले हैं जो सोशल मीडिया पर काफ़ी तेज़ी से वायरल है। एक बार फिर कुछ ऐसी खबरें निकलकर सामने आ रही है कि बतौर मुसलमान आपका सिर शर्म से झुक जाएगा कि इस्लामी दुनिया की लीडरशिप करने वाला सऊदी अरब, जिसकी सरजमीन मक्का और मदीना की वजह से बहुत ही मुकद्दस और पाक है, पूरी दुनिया में जब भी कहीं पर जुल्म होता है तो मुसलमानों की नज़रें सबसे पहले इसी देश की तरफ होती है कि शायद वो हमारे हक में कोई बात करे। दोस्तों, आपको ये खबर बताने से पहले कुछ बताना चाहता हूँ और इसे देखकर आप खुद फैसला कीजिए कि ये सही है या गलत। आपको शायद याद होगा कि 2023 में G20 देशों के शिखर सम्मेलन में शामिल होने के लिए दिल्ली आए कई नेता महात्मा गांधी को श्रद्धांजलि देने के लिए संडे के दिन राजघाट पहुंचे। हालांकि इन नेताओं में सऊदी अरब के क्राउन प्रिंस मोहम्मद बिन सलमान शामिल नहीं थे, जबकि वो G20 सम्मेलन में हिस्सा लेने के लिए सैटरडे को ही दिल्ली पहुंच चुके थे। कई लोग ये जानना चाहते थे कि सऊदी प्रिंस के राजघाट पर ना होने की कोई खास वजह थी। जानकारों का कहना है कि राजघाट पर प्रिंस मोहम्मद के ना होने की वजह महात्मा गांधी जी के लिए कोई डिसरिस्पेक्ट नहीं, बल्कि उनकी सल्फी अकीदा हो सकता है। सल्फी या जिन्हें अहले हदीस कहते हैं, वो किसी तरह की समाधि या मज़ार पर नहीं जाते हैं। तो अब आप लोग ये दूसरी खबर देखे, शायद अब आप हैरान होंगे। दोस्तों, पिछले कुछ दिनों से लगातार सोशल मीडिया पर सऊदी अरेबिया की एक स्टैचू यानी मूर्ति वाली वीडियो भी वायरल हो रही है, जो मुझे उम्मीद है कि आप लोगों ने भी ट्विटर, फेसबुक या इस तरह के किसी दूसरे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पर देख ली होगी। यही वजह है कि आप में से बहुत सारे लोग लगातार कमेंट्स कर रहे थे कि इस पर वीडियो बनाकर इसकी हकीकत बताई जाए। वायरल होने वाली इस वीडियो में साफ तौर पर देखा जा सकता है कि सऊदी अरेबिया के जो हुक्मरान हैं यानी कि मोहम्मद बिन सलमान, उनका एक बड़ा सा स्टैचू बनाया गया है जो देखने में गोल्ड यानी सोने का मालूम होता है और इसको क्रेन वगैरह के ज़रिए से एक जगह पर लगाया जा रहा है। ये वीडियो सऊदी अरेबिया के किस इलाके में शूट किया गया है या फिर इस स्टैचू को किस ख़ास सिटी और इलाके में लगाया जा रहा है, ये सब तो अभी तक क्लियर नहीं हो पाया है। लेकिन वीडियो देखकर ये बात क्लियर है कि जो कुछ भी हो रहा है वो यकीनी तौर पर बहुत ज़्यादा अनोखा और हैरानकुन है। अनोखा और हैरानकुन हम इसलिए कह रहे हैं क्योंकि सऊदी अरेबिया जैसे देश में ना तो ये पिछले 1400 से 1500 साल के इतिहास में हुआ है और ना ही कोई सोच सकता था कि फ्यूचर में कभी ऐसा हो भी सकता है। ये वीडियो किस जगह पर रिकॉर्ड की गई है इसके बारे में अभी तक कुछ नहीं पता, लेकिन इस्लाम के अंदर किसी भी मूर्ति को बनाने और इसके साथ किसी भी किस्म की अकीदत को रखने से वाज़े तौर पर मना किया गया है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इन्हीं चीज़ों की वजह से बाद में लोगों के अंदर शिर्क और बुत परस्ती का आगाज़ होता है और लोग इन चीज़ों से अपनी अकीदत में बड़ा बड़ा कर इनको खुदा बना लेते हैं, जैसा कि अरबों ने इस्लाम आने से पहले किया हुआ था। जिन बूतों को अल्लाह के रसूल ने तोड़ तोड़ कर इस पाक सरजमीन से पाक किया था, आज वही काम सऊदी हुक्मरान 1400 साल के बाद फिर से दोहरा रहे हैं। ये वो सऊदी अरेबिया है, ये वो मुकद्दस जगह है जो कि इस्लाम का घर है, पैगंबरों का घर है। बहुत से लोग आज भी ये सोचते होंगे कि हज़ारों लाखों सहाबा और इनकी औलाद की मौजूदगी के अंदर कैसे यजीद ने हज़रत इमाम हुसैन रदी अल्लाह ताला अन्हु को शहीद करवाया। ये कैसे मुमकिन हुआ कि लोग खौफ की वजह से, जान जाने के डर से ये सब कुछ देखते रह गए। इसका जवाब है
کہ آج خود کو اسی ٹائم کے اندر واپس جا کر سعودی عربیہ کے اس لبرل نظام اور دین کی تعلیمات کا مذاق بنا کر انہیں تباہ کرنے پر اپنی زبان کھول کر دیکھ لے کہ آج بھی انسان کی فطرت نہیں بدلی کہ جان جانے کے خوف سے وہ سب کچھ آج بھی برداشت کر رہے ہیں جو کہ 1400 سال پہلے کے بزدل مسلمانوں نے کیا تھا، اور کچھ پیسے سے بک گئے تھے اور کچھ خوف کی وجہ سے اور کچھ کو علمی طور پر گمراہ کر کے گمراہی کی طرف دھکیل دیا گیا۔ لیکن آج 1400 سال کے بعد بھی وہ سب کچھ ہماری نظروں کے سامنے ہے کہ ہم نے برائی کو برائی سمجھنا چھوڑ دیا ہے۔ لیکن دوستو، ماڈرن ورلڈ کے چکر میں محمد بن سلمان نے سعودی عربیہ کا جو حال کیا ہے نا، وہ آپ اچھی طرح سے جانتے ہیں، اور دوسری طرف سوچنے والی بات تو یہ ہے کہ اس کے خلاف بات کرنا تک نہ صرف جرم ہے بلکہ بغاوت سمجھا جاتا ہے، جس کی سزا قید یا سیدھا موت ہے۔ آپ نے یہ خبر تو دیکھی ہوگی کہ کئی بے گناہ عالم دین اور حرم کے امام کعبہ بھی اس وقت بھی اپنے حق بات کہنے کے جرم کی سزا کاٹ رہے ہیں۔ فلسطین کے مسلمان بھائیوں کی مدد کرنا تو دور کی بات ہے، سعودی بادشاہ الٹا ان کو برباد کرنے والی اسرائیل اور امریکہ کو ہر طرح سے راضی کرنے کے اندر بزی ہے۔ سعودی اور اسرائیل کی دوستی، ان کے آپسی رشتے اور بیک ڈور ڈپلومیسی جو کہ پردے کے پیچھے چل رہی ہے، اس کے ایفیکٹ اب دنیا کو نظر آنا شروع ہو رہے ہیں۔ خبر یہ ہے کہ اگر آپ اس وقت بھی سعودی عربیہ کے اندر موجود ہے تو آپ کو کسی بھی وقت اریسٹ کیا جا سکتا ہے اس جرم میں کہ اگر آپ اسرائیل کے ظلم کے خلاف پروٹیسٹ کرنا تو دور کی بات ہے، اس کے خلاف کچھ بھی سوشل میڈیا پر پوسٹ کرتے ہیں تو فوراً سے آپ کو گرفتار کر لیا جائے گا۔ صرف یہی نہیں بلکہ اگر کسی شخص نے آج سے 10 سال پہلے بھی اسرائیل کے خلاف کچھ پوسٹ کیا ہے تو اسے بھی گرفتار کر لیا جائے گا۔ رپورٹس کی مانے تو مذہب اسلام کا سب سے مقدس شہر یعنی مکہ اپنی لگ بھگ 95% ایتہاسک وراثت کو کھو چکا ہے، یعنی جو اس کی قیمتی ایتہاسک چیزیں تھی ان میں سے 95% ختم ہو چکی ہے، اور یہ سب کچھ ہوا ہے اونچے ٹاور اور آسمان کو چھوتی ہوئی اونچی بلڈنگز کی وجہ سے۔ نئے ڈیولپمنٹ کے نام پر اسلامک اتہاس کی ان بڑی بڑی نشانیوں کو بڑی تیزی کے ساتھ ختم کر دیا جا رہا ہے، جس میں پرانی مسجدیں اور بہت سارے صحابہ اکرام کی قبروں کے نشان اور اس کے علاوہ ان کے گھروں کے نشان تک موجود ہے۔ اور ظاہر ہے یہ سب کچھ اس لیے کیا جا رہا ہے کیونکہ جو نئی اونچی بلڈنگز بن کر کھڑی ہوگی وہ سعودی عربیہ کو لاکھوں ڈالر کما کر دے گی۔ حالانکہ ہم سبھی جانتے ہیں کہ دوسری سائیڈ میں جو اسلامک ایتہاسک نشانیاں ہیں وہ بھلا سعودی عربیہ کو کچھ بھی کما کر نہیں دینے والی۔ ظاہر ہے سعودی عربیہ یہ سب کچھ اپنے ویژن 2030 کے لیے کر رہا ہے، اور اس کا اثر ہم پہلے ہی جدہ اور ریاض جیسے شہروں میں دیکھ چکے ہیں، جہاں پر اب نہ صرف بہت سارے بڑے بڑے میوزیکل شو ہوتے ہیں بلکہ ساتھ ہی ساتھ نائٹ کلب، بیچ اور اس طرح کی بہت ساری چیزیں بھی اوپن ہو چکی ہے۔ ظاہر ہے محمد بن سلمان تو خود اپنے انٹرویو میں یہ بات کہتے رہتے ہیں کہ وہ بہت جلد ہی سعودی عربیہ کو دوسرا یوروپ بنا دیں گے، یعنی دنیا کے بہت سارے لوگ جو چھٹیاں پڑنے پر یوروپ گھومنے کا پلان بناتے ہیں وہ دراصل آنے والے دنوں میں یوروپ کی جگہ سعودی عربیہ کا پلان بنائیں گے۔ انٹرسٹنگ بات یہ ہے کہ ایک طرف سعودی عربیہ یوروپ کو کاپی کرتے ہوئے ماڈرنائز تو ہو رہا ہے اور اس کی دیکھا دیکھی اونچی بلڈنگ تو بنا رہا ہے، مگر وہ یوروپ سے یہ نہیں سیکھ رہا ہے کہ آخر اپنی ایتہاسک وراثت کی حفاظت کیسے کی جا سکتی ہے اور ہم کو اپنی ایتہاسک چیزوں کے ساتھ کیا سلوک کرنا چاہیے۔ کیونکہ دوستو یہ بات میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ یوروپ بھلے ہی آج کے دور میں بہت زیادہ ایڈوانس ہو چکا ہے اور ٹیکنالوجی سے مالا مال ہو چکا ہے، مگر اس کے باوجود بھی اگر آپ غور کریں گے تو آپ لوگ دیکھیں گے کہ یوروپین لوگ آج بھی نہ صرف اپنی ایتہاسک چیزوں کی حد سے زیادہ حفاظت کرتے ہیں بلکہ ان کو بہت زیادہ اہمیت بھی دیتے ہیں۔
تو پیارے دوستو یہ تھی آج کی جو ویڈیو ہم آپ کو دکھانا چاہتے تھے۔ آج جو ہم نے معلومات، جو باتیں، جو خبریں آپ کو دکھائی ہے، وہ آپ اس کے بارے میں کیا سوچتے ہیں آپ کمنٹ باکس میں ضرور بتائیے گا، اور آپ کون سی ویڈیوز آنے والے وقت میں ہمارے چینل نور حدیث پر دیکھنا پسند کریں گے، آپ وہ بھی ہمیں کمنٹ کے ذریعے بتا سکتے ہیں۔ انشاءاللہ ہم اس پر بھی بہت جلد ویڈیو آپ کو بنا کر دکھا دیں گے۔ تو ہم ملتے ہیں آپ کو اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے السلام علیکم، اللہ حافظ۔